واٹفورڈ کی معروف سیاسی و سماجی شخصیت عمران حمید ملک کے اعزاز میں ان کے دوستوں اور عزیزوں جوکی اسلام صابر، چودھری جاوید اقبال، ڈاکٹر محمد اشتیاق، یاسر صابر، چودھری صاحب سمیت دیگر نے عمران حمید ملک کے کونسلر بننے کی خوشی میں ایک تقریب کا اہتمام کیا۔ اس تقریب میں واٹفورڈ کی سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ عمران حمید کو دل مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ آنے والے انتخابات میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے۔ ہم عمران حمید صاحب کو دل مبارکباد دیتے ہیں اور یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ کشمیریوں کے لیے مختلف جگہوں پر آواز اٹھائیں گے۔ حمید صاحب کو واٹفورڈ کے علاقے میں لب ڈیموکریٹ کی کامیابی پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ ہماری کشمیری کمیونٹی کے لیے ایک امپورٹنٹ رول ادا کریں گے۔ دوستوں کا دل کے تھاگر ہیں، ان سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے بہت ہی اچھے ڈنر کا اہتمام کیا میری اسپانسرشپ کی سکسیس کے سلسلے میں یہاں واٹفورڈ میں۔ تو میں اسپیشلی اسلام صاحب اور ڈاکٹر صاحب کا، یاسر صاحب کا، جاوید صاحب کا اور جتنے بھی دوست اس میں مدعو ہوئے اور جو بھی ہوسٹ کر رہے تھے، میں ان کا دل کی تھاگریوں سے مشکور ہوں۔ اور میں اس آج کے اس پروگرام کے ساتھ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ میں سب سے پہلے اللہ میاں کا اور پیارے حبیب کا شکر گزار ہوں جس نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے یہ اسپانسرشپ سے نوازا، اور میں اپنی تمام فیملی کا، اپنے والدین کا اور تمام دوستوں کا اور اساتذہ کا بھی شکر گزار ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ میاں مجھے کمیونٹی کے لیے ہر وقت اور ہر دم ہم کام کرنے کی اور ان کو ہر طرح کی سروس پرووائڈ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تقریب کے شرکاء کا کہنا تھا کہ مسلسل دوسری بار کونسلر منتخب ہونا بڑے اعزاز کی بات ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ کونسلر عمران حمید ملک کمیونٹی کی امیدوں پر پورا اتریں گے۔ نواز مجید کشمیری، کے ای نیوز، واٹفورڈ۔